हाय गाइस, क्या आप अमेरिका में रहते हैं या अमेरिका में रहने का प्लानिंग कर रहे हैं? मतलब आप बांग्लादेश से है, इंडिया से है, पाकिस्तान से है या अफ़गानिस्तान से है और आप चाहते हैं कि आप अमेरिका आए और अमेरिका में रहे, तो ये वीडियो फिर आपके लिए है। ठीक है, इंटरेस्टिंग कुछ सीरीज़ है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा अमेरिका के, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है। अच्छा, ये वो चीज़ होगी जो आपके कंट्री पे भी डिपेंड करेंगी कि आपके मेजॉरिटी आपके सिटीजन जो है अमेरिका में इस सीरीज़ में रहते हैं। ठीक है, चाहे अफ़गानिस्तान के लोग अमेरिका के कौन से सीरीज़ में रहते हैं, इस तरह इंडियंस कौन से स्टेट में रहते हैं और पाकिस्तानीज़ ये बांग्लादेशीज़ वगैरह ये कौन से स्टेट में रहते हैं। तो अगर आप किसी भी कंट्री से हो, अमेरिका में आना चाहते हो, अमेरिका में रहना चाहते हो, लेट्स से यू आर फ्रॉम पाकिस्तान और बांग्लादेश, इंडिया, अफ़गानिस्तान, तो कुछ तकरीबन 3 to 4 और लाइक 5 सिटीज़ में स्टेट्स में आपके साथ शेयर कर देता हूँ जो अमेरिका में बेहतरीन स्टेट्स है। वहाँ पे एक माहौल आपको मिलेगा अपने कंट्री की तरह। मतलब जिस तरह आप पाकिस्तान में रहते हैं, इसी तरह अमेरिका में आपको एक माहौल मिलेगा। नॉट 100% बट एटलीस्ट 50% आपको एक अपना ही कंट्री का माहौल अमेरिका में मिलेगा। अगर आप इंडिया से हो तो कौन सी स्टेट आपके लिए बेहतर है? तो देखिए, बात यह है कि डिपेंड करता है कि आप क्या सोच रहे हो, क्या सोच के आप पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान से अमेरिका जा रहे हो। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से जा रहे हो, स्टूडेंट वाइज जा रहे हो, या आप जिस सिर्फ घूमने के लिए जा रहे हो, विज़िट पे जा रहे हो। तो अगर आप कम्प्लीटली रहने के लिए जा रहे हो तो उसके लिए मैं आप लोगों के साथ कुछ बेसिक सीरीज़ शेयर कर देता हूँ, जहाँ पे आपको इंडियन, अमेरिकन, इंडियन, अफ़गानी, बांग्लादेशी और पाकिस्तानी कम्युनिटी आपको मिलेगा। इसमें सबसे पहले जो हमारे पास आता है वो है न्यूयॉर्क। हाँ, न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी, ये दो ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे आपको मेजॉरिटी इंडिया के रिच पीपल और पाकिस्तान के रिच पीपल ये आपको न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी में मिलेंगे। मतलब इनकी कम्युनिटी इन सिटीज़, इन स्टेट्स में है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? रिच से मेरा मतलब ये नहीं है कि जो लोग हैं वो यहीं पे रहते हैं, जो रिच है बस वो सारे अमेरिका में, जितने भी हम इंडियन और पाकिस्तानी रिच पीपल है वो अमेरिका में इन स्टेट्स में रहते हैं, न्यू जर्सी, न्यूयॉर्क में नहीं। बट यहाँ पे अगर आप जाने का प्लानिंग कर रहे हो तो इट वुड बी अ गुड चॉइस अगर आपके पास अच्छे खासे पैसे हैं, क्योंकि जब आप न्यूयॉर्क में घूम रहे होते हो तो यू कैन से लाइक एवरी वन ऑफ आउट ऑफ 100 वो मिलियनियर ही होगा, चाहे वो फिर पाकिस्तानी हो, इंडियन हो या अमेरिकन हो या वो ऑस्ट्रेलिया से आया हुआ हो, यूरोपियन किसी कंट्री से आया हुआ हो, वहाँ पे रहता हो, तो वन ऑफ आउट ऑफ लाइक आप कह सकते हैं कि आउट ऑफ 100 एक ना एक तो वो मिलियनियर ही होगा। तो ये इतना मतलब इतना बड़ा अमाउंट नहीं है, 100 बंदों में से एक मिलियनियर, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, तो अगर आप जाना चाहते हो अमेरिका पाकिस्तान से, इंडिया से, तो न्यूयॉर्क वुड बी द बेस्ट प्लेस, काइंड ऑफ गुड चॉइस एज अ इंडियन, पाकिस्तानीज, बांग्लादेशी। वहाँ पे आपको एक अच्छा माहौल मिलेगा, अपने लोग मिलेंगे। दूसरा जो आप लोगों के साथ मैं स्टेट शेयर करूँगा वो है टेक्सास। अच्छा, टेक्सास किस बेस पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा और टेक्सास कौन से लोगों के लिए बहुत बेहतर है? देखिए, जो हमारे अफ़गानी और इंडियंस, ये दो जो कंट्रीज़ है, ये ज़्यादातर अमेरिका में भी जाके बिज़नेस ही करते हैं। पाकिस्तानीज़ भी करते हैं बट मैं मेजॉरिटी का बात कर रहा हूँ, पाकिस्तानी करते हैं बिज़नेस, ये लोग भी करते हैं। क्योंकि अमेरिका जाके अगर आप वहाँ पे भी ये आप नौकरी करते हो, ग़ुलामी का ज़िंदगी गुजारते हो, तो मतलब इसका फ़ायदा क्या हुआ? फिर तो आपके लिए पाकिस्तान, अपना ही कंट्री या अरब कंट्रीज़ बेहतर है। बट अमेरिका में यूजुअली जो बिज़नेस की तरफ रुजू करते हैं, क्योंकि ये लोग एक्टिव होते हैं, इसमें अफ़गानीज़ और आपके जो इंडियंस हैं, ये लोग ज़्यादातर बिज़नेस शुरू करने, बिज़नेस का प्लानिंग करते हैं, ये आइडियाज़ लेके वहाँ पे अपना कोई स्टार्टअप शुरू करते हैं। तो फिर टेक्सास आपके लिए बेहतरीन है। एक तो फैमिली फ्रेंडली है, टेक्सास मतलब एक इंतहाई बड़ा स्टेट है, ख़त्म ही नहीं होता। आप गैस डलवाओ गाड़ी में, वो चलते रहो, फिर उसके लिए आपको इलेक्ट्रिक गाड़ी चाहिए होगी, क्या बस चार्ज करते जाओ और घूमते रहो। टैक्सेस ख़त्म नहीं होगा भाई अगर आप अपने नॉर्मल गाड़ियों में घूम रहे हो। ठीक है, टैक्सेस आपके लिए बहुत बेहतरीन है अगर आप इंडिया से हो या फिर अफ़गानिस्तान से हो।
یہ ہوگی آپ کی دوسری اسٹیٹ. نیو یارک پاکستانیز اور انڈینس کے لیے ہے. یہ ان کی کمیونٹی وہاں پہ بہت زیادہ ہے. افغانی جو ہے وہ نیو یارک میں زیادہ نہیں ٹکتے, وہ کچھ زیادہ ہی مطلب فیملی کنیکٹڈ لوگ ہیں, وہ اپنے لوگوں کے بیچ نہیں رہتے, تو ان کے لیے ڈفرینٹ اسٹیٹس ہیں, میں آپ لوگوں کو آگے بتاؤں گا. بٹ بزنس پوائنٹ آف ویو سے اگر افغانستان سے آپ جا رہے ہو امریکہ یا انڈیا سے جا رہے ہو امریکہ, تو پھر آپ آ جاؤ ٹیکساس میں. ٹیکساس میں آپ کے لیے بزنس اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں, مطلب لٹرلی بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے. آپ کو اس طرح سمجھو کہ ایک الگ سی کنٹری مل رہی ود ان امریکہ, ٹھیک ہے. نمبر تھرڈ جو اسٹیٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے, بٹ وہ میں اسپیشلی انڈینس کے لیے سجیسٹ کروں گا. ہاں اگین یہاں پہ انڈینس آ گئے, جو انڈینس امریکہ جانا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک اسٹیٹ ہے جسے کہتے ہیں کیلیفورنیا. کیلیفورنیا میں سین یہ ہے کہ وہ ٹیک سے ریلیٹڈ ہے, اور انڈینس ٹیک میں بہت آگے ہے. کام تو ہر کنٹری کر رہی ہے, بٹ ان کا جو انٹرسٹ ہے ٹیک میں, ٹیکنالوجی میں, روبوٹس میں, سافٹ ویئرز میں, ان چیزوں میں جو انٹرسٹ انڈینس کا ہے ہمارے ساؤتھ ایشین سنٹرل ایشین کنٹری سے, اس میں انڈیا مطلب کچھ الگ ہی طرح سے ہائی لائٹ ہو چکی ہے. تو اگر آپ امریکہ جانا چاہتے ہو ایز اے ٹیک گائے, ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ آپ کا فیلڈ ٹیکنالوجی ہے, کمپیوٹر سائنس ہے, اے آئی ہے, بایو ٹیکنالوجی ہے, روبوٹک ٹیکنالوجی پہ آپ کام کرتے ہو, بیٹریز وغیرہ پہ کام کرتے ہو, کچھ اس طرح کے ویکل الیکٹرک ویکلس پہ کام کرتے ہو, کوئی بھی آپ کا ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ, ٹیک سے ریلیٹڈ فیلڈ ہے, آپ کام کرنا چاہتے ہو اور اس سوچ کے ساتھ جاتے ہو, کوئی کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہو, انڈیا سے جاتے ہو, تو آئی ووڈ سجیسٹ کیلیفورنیا فار یو. لائک California would be the best state for you in the United States if you want to go from India. یہ انڈینس کے لیے میں نے سجیسٹ کیا. اس میں پاکستانی زیادہ تر بزنس وائز کیلیفورنیا ایک بہت بہترین اسٹیٹ ہے اگر آپ رہنا چاہتے ہو وہاں پہ, فیملی فرینڈلی بھی ہے. افغانیز اور پاکستانیز کے لیے اسے میں سجیسٹ اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ اگر وہ اپرچونیٹیز ڈھونڈیں گے بزنس سے ریلیٹڈ تو ان کو یہاں پہ مزہ نہیں آئے گا, اور انڈینز یہاں پہ خوش ہو گئے. نمبر فورتھ جو میرے پاس ہے وہ ورجینیا ہے. تو ورجینیا ابھی ایک ایسا اسٹیٹ ہے, تو مطلب دیکھو وہ میں ہر کسی کے لیے سجیسٹ کروں گا. ورجینیا افغانیز کے لیے بھی, انڈینس کے لیے بھی, بنگالیز کے لیے بھی. بنگالیز کے لیے دا بیسٹ اسٹیٹ از ورجینیا, اور پاکستانیوں کے لیے بھی. اچھا, یہ ایک ایسا اسٹیٹ ہے اگر آپ جاب بھی کرتے ہو 9 to 5, اگر آپ اپنا بزنس بھی چلاتے ہو امریکہ میں, یا آپ وزٹ پہ جانا چاہتے ہو, یا آپ ایک نارمل لائف گزارنا چاہتے ہو, وین میں لائف گزارنا چاہتے ہو, آپ کے لیے ورجینیا از دا بیسٹ. کیوں؟ کیونکہ ورجینیا فیملی فرینڈلی ہے, وہاں پہ فیملیز گیٹ ٹوگیدر ہوتے ہیں. ہمارے کنٹریز کے ساؤتھ ایشین سنٹرل ایشین کنٹریز کے جو فیملیز ہے یہ آؤٹنگ ان کی ٹوگیدر ہوتی ہے. اچھا, ٹوگیدر اس طرح ہوتی ہے کیونکہ وہاں پہ جو تھیمز پارک ہوتے ہیں, لائبریریز ہوتے ہیں, کافی شاپس ہوتے ہیں, میجورٹی آپ کو انہی کنٹریز کے لوگ ملیں گے. پارٹیز ہوتے ہیں تو ان میں میجورٹی یہ لوگ انوائٹیڈ ہوئے ہوتے ہیں. ویڈنگ ہوتے ہیں تو یہی لوگ انوائٹیڈ ہوتے ہیں کیونکہ وہ ان کی ایک کمیونٹی سے ہے ورجینیا. وہاں پہ آپ کو پاکستانی ملیں گے کافی زیادہ, آپ کو انڈینز ملیں گے کافی زیادہ, آپ کو افغانیز ملیں گے امریکہ میں بہت زیادہ, آپ کو بنگلہ دیشی ملیں گے بہت زیادہ. تو اگر آپ نارمل لائف اسٹائل چاہتے ہو پاکستان کا امریکہ میں, انڈیا کا, افغانستان کا, ود ان امریکہ, دین گو ٹو دی ورجینیا. آخری میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, اور یہ رہے گا بیسٹ جسٹ فار دی پاکستانیز اینڈ انڈینز, دیٹ از شکاگو. شکاگو ایک ایسا سین ہے کہ یہ ایک دیکھو یہ تو سارے اسٹیٹس امریکن تھے, پر شکاگو ایک ایسا ہے اس میں انڈینز اور امریکن بہت زیادہ ٹکتے ہیں, کیونکہ یہ لوگ کچھ زیادہ ہی, میں آپ کو کیا بتاؤں, یہ بھی ایک قسم سے کیوریس قسم کے لوگ ہیں پاکستان اور انڈیا کے. میں بنگالی بھی ہے بٹ وہ تھوڑے سے انٹروورٹ ہے, اور افغانی جو ہے وہ اپنی فیملیز کے طرف بہت زیادہ رجوع کرتے ہیں. تو اگر آپ شکاگو آتے ہو تو آپ کو امریکن فیملیز بہت زیادہ ملے گی. تو یہ انڈینس اور پاکستانیز کے لیے اس بیس پہ بہترین ہے کیونکہ یہ لوگ فرینڈ شپ بنا دیتے ہیں, یہ فرینڈس بنا دیتے ہیں, ماحول یہ کریٹ کر دیتے ہیں, اپنے ارد گرد ایک ایٹماسفیئر کریٹ کر دیتے ہیں, ایک فیملی ٹائپ
وہ اپنے لیے ایک ایٹماسفیئر آپ سمجھ سکتے ہو میں کیا کہنا چاہتا ہوں وہ کریٹ کر دیتے ہیں, دوست بنا لیتے ہیں, گیٹ ٹوگیدر ہو سکتے ہیں ان کے ساتھ, امریکنس کے ساتھ. بٹ یہاں پہ میرے بنگالی اور جو افغانی ہے, اب بنگالی جو ہے وہ انٹروورٹ ہے, وہ اب تک خود تک, اور افغانی جو ہے وہ اپنے لوگوں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں, افغانستان کے لوگوں کو زیادہ تر, نہ سارے نہیں, میجورٹی وہ ان میں ہی بس مل جل کے مطلب خوش ہوتے ہیں. بٹ اگر آپ امریکہ جانا چاہتے ہو انڈیا سے یا پاکستان سے, تو اور ایک فیملی اسٹیٹ آپ چاہتے ہو کہ کون سا ہوگا بہترین اسٹیٹ, اور لیونگ لائف اسٹائل اس کا اچھا ہو اور امریکن کے ساتھ وہ کنیکٹڈ ہو, تو دین یو شوڈ گو ٹو دی شکاگو. آئی ہوپ یو گاٹ اٹ. 5 اسٹیٹس ہے, نیو یارک, ٹیکسس, کیلیفورنیا, ورجینیا, and Chicago. That's it. Bye.